بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. پاکستان میں، پنجاب میں اور دیگر علاقوں میں رمضان المبارک کا چاند نظر آ گیا ہے. انشاءاللہ تعالی آج رات 2 مارچ 2022 بروز ہفتہ یکم رمضان المبارک کی تراویح کی نماز پڑھی جائے گی. اللہ جل شانہ اس ماہ مبارک کو میرے لیے، آپ کے لیے، تمام اہل اسلام کے لیے خیر و برکت کا ذریعہ بنائیں اور روحانی، جسمانی، ظاہری، باطنی، چھوٹی بڑی، عام و خاص تمام بیماریوں سے شفائے کاملہ، عاجلہ، مستقلہ، مستملہ نصیب فرماتے ہوئے اس ماہ مبارک میں اپنی بہت زیادہ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اور عزیزو، تھوڑا وقت نکال کے اللہ کا ذکر کر لیا کرو. کوئی بھی وقت رکھ لو، کثرت سے ذکر کیا کرو، کیونکہ جنت کے 8 دروازے ہیں اور ایک دروازہ صرف ذاکرین کے لیے ہے. درود شریف بھی پڑھا کریں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی ایک تسبیح پڑھ لیا کریں. لا الہ الا اللہ کی ایک تسبیح پڑھ لیا کریں. الا اللہ کی ایک تسبیح پڑھ لیا کریں. اللہ اللہ کی ایک تسبیح پڑھ لیا کرے. ہو ہو ہو، لفظ ہو کی بھی ایک تسبیح پڑھ لیا کرے. اور دل کی طرف نگاہ لگا کر، دھیان کر کے اللہ جل شانہ کے دربار میں بادب و احترام سر جھکاتے ہوئے تمام اپنے مسائل کو ایک طرف سمیٹ کر اللہ کا ذکر کم از کم 1000 مرتبہ یا 2000 مرتبہ ضرور روزانہ کریں. آپ کو رمضان المبارک کی خصوصی برکات نصیب ہوں گی. اور مغرب کی نماز کے بعد سورہ الف لام میم سجدہ اور سورہ ملک پڑھ لیا کریں. انشاءاللہ آپ کو لیلۃ القدر کی رات جتنا ثواب انشاءاللہ تعالی روزانہ ملتا رہے گا. اللہ جل شانہ آپ کو مجھے اپنی رحمتوں میں رکھے اور اس رمضان المبارک کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.